مسئلہ پیش کر رہا ہوں، بیان فرمائیں کہ بلند ارض و سماوات حد میں رہتے ہیں، بلند ارض و سماوات حد میں رہتے ہیں، علی کے سامنے سب اپنے قد میں رہتے ہیں۔ بلند ارض و سماوات حد میں رہتے ہیں، بلند ارض و سماوات حد میں رہتے ہیں، علی کے سامنے سب اپنے قد میں رہتے ہیں، علی کے سامنے سب اپنے قد میں رہتے ہیں۔ فرمائیے کہ علی کا عشق بھی کیا مظہر العجائب ہے، علی کا عشق بھی کیا مظہر العجائب ہے، مکی جنو کے مکان خیرت میں رہتے ہیں۔ مکی جنو کے علی کا عشق بھی کیا مظہر العجائب ہے، علی کا عشق بھی کیا مظہر العجائب ہے، مکی جنو کے مکان خیرت میں رہتے ہیں، مکی جنو کے مکان خیرت میں رہتے ہیں۔ مطلب بھائیے کہ علی کی وجہ سے، علی کی وجہ سے چہرہ ہوئے صفات خدا، علی کی وجہ سے چہرہ ہوئے صفات خدا، یہ آئینے ہیں مگر خال و خط میں رہتے ہیں، علی کی وجہ سے چہرہ ہوئے صفات خدا، علی کی وجہ سے چہرہ ہوئے صفات خدا، یہ آئینے ہیں مگر خال و خط میں رہتے ہیں، یہ آئینے ہیں مگر خال و خط میں رہتے ہیں۔ مطلب فرمائیے، دیکھیے گا یہ بھی قافیہ، مطلب فرمائیے، دیکھیے گا مطلب فرمائیے گا، وہ جس نے خاک کے پتلے کو کر دیا آدم، وہ جس نے خاک کے پتلے کو کر دیا آدم، علی اس امر کی پہلی رسد میں رہتے ہیں، وہ جس نے خاک کے پتلے کو کر دیا آدم، وہ جس نے خاک کے پتلے کو کر دیا آدم، علی اس امر کی پہلی رسد میں رہتے ہیں، علی اس امر کی پہلی رسد میں رہتے ہیں۔ یہ بھی قافیہ میں فرمائیے گا، ہے باغ باغ اسی واسطے دلے سلمان، دیکھیے گا، ہے باغ باغ اسی واسطے دلے سلمان، علی بہار گلے سرسبت میں رہتے ہیں، علی بہار گلے سرسبت میں رہتے ہیں، علی بہار گلے سرسبت میں رہتے ہیں۔ اور دیکھیے گا یہ بھی خاص کر کے فرمائیے گا کہ علی بغیر غلط ہے تلاوت قرآن، علی بغیر غلط ہے تلاوت قرآن، یہ جذب و زیر و زبر پیش و مد میں رہتے ہیں، علی بغیر غلط ہے تلاوت قرآن، علی بغیر غلط ہے تلاوت قرآن، علی بغیر غلط ہے تلاوت قرآن، یہ جذب و زیر و زبر پیش و مد میں رہتے ہیں، یہ جذب و زیر و زبر پیش و مد میں رہتے ہیں۔ مطلب فرمائیے جذب و زیر و زبر پیش و مد میں رہتے ہیں کہ یہ انکسار علی بندگی کی ہے معراج، مطلب فرمائیے گا یہ انکسار علی بندگی کی ہے معراج، خدا کا نور ہے خاکی جسد میں رہتے ہیں، یہ انکسار علی بندگی کی ہے معراج، خدا کا نور ہے خاکی جسد میں رہتے ہیں، خدا کا نور ہے خاکی جسد میں رہتے ہیں، خدا کا نور ہے خاکی جسد میں رہتے ہیں۔ یہ آیتیں، یہ حدیثیں، یہ محترم اقوال، یہ آیتیں، یہ حدیثیں، یہ محترم اقوال علی کے سارے حوالے سند میں رہتے ہیں، علی کے سارے حوالے سند میں رہتے ہیں، یہ آیتیں، یہ حدیثیں،
یہ محترم مقوال علی کے سارے حوالے سند میں رہتے ہیں، علی کے سارے حوالے سند میں رہتے ہیں۔ دیکھیے گا یہ شعر خاص کر اس کو محسوس کیے گا کہ دعا کے شانوں پہ ہیں ان کی انگلیوں کے نشان، دعا کے شانوں پہ ہیں ان کی انگلیوں کے نشان، علی کے ہاتھ الہی مدد میں رہتے ہیں، دعا کے شانوں پہ ہیں ان کی انگلیوں کے نشان، دعا کے شانوں پہ ہیں ان کی انگلیوں کے نشان، علی کے ہاتھ الہی مدد میں رہتے ہیں، علی کے ہاتھ الہی مدد میں رہتے ہیں۔ یہ شعر خاص کر کے دیکھیں مدد فرمائیے گا، خاص کر کے یہ شعر مدد فرمائیے گا، دیکھیے گا کہ علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، علی ازل سے لباس ابد میں رہتے ہیں، علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، عزی علی ازل سے لباس ابد میں رہتے ہیں، علی ازل سے لباس ابد میں رہتے ہیں۔ اور دیکھیے گا یہ بھی شعر خاص کر کے سمجھیے گا کہ علی عوام میں ان لوگوں کے ہیں خاص امام، علی عوام میں ان لوگوں کے ہیں خاص امام جو نیکیوں کی طرح شہر بد میں رہتے ہیں، علی عوام میں ان لوگوں کے ہیں خاص امام، علی عوام میں ان لوگوں کے ہیں خاص امام جو نیکیوں کی طرح شہر بد میں رہتے ہیں، جو نیکیوں کی طرح شہر بد میں رہتے ہیں۔ مطلب سمجھیے گا، دیکھیے گا شعر آئے، مطلب سمجھیے کہ علی نچوڑ کے لائے ہیں ان کو سورت سے، علی نچوڑ کے لائے ہیں ان کو سورت سے، یہی وہ دن ہے جو راتوں کی رت میں رہتے ہیں، علی نچوڑ کے لائے ہیں ان کو سورت سے، یہی وہ دن ہے جو راتوں کی رت میں رہتے ہیں، یہی وہ دن ہے جو راتوں کی رت میں رہتے ہیں، یہی وہ دن ہیں جو راتوں کی رت میں رہتے ہیں۔ سمجھیے کہ شمار کرنے چلے ہند سے تو ہار گئے، شمار کرنے چلے ہند سے تو ہار گئے، علی حساب شکست عدد میں رہتے ہیں، علی حساب شکست عدد میں رہتے ہیں، علی حساب شکست عدد میں رہتے ہیں، علی حساب شکست عدد میں رہتے ہیں۔ اور یہ دیکھیے کہ بہت سادہ سا، لیکن بہرحال لمحہ فکریہ مذہب رمائیے، بہت سادہ سا شعر کہ علی سے پوچھنے والوں نے جو نہیں پوچھے، علی سے پوچھنے والوں نے جو نہیں پوچھے وہ بے قصور سوالات زد میں رہتے ہیں، علی سے پوچھنے والوں نے جو نہیں پوچھے، علی سے پوچھنے والوں نے جو نہیں پوچھے وہ بے قصور سوالات زد میں رہتے ہیں، وہ بے قصور سوالات زد میں رہتے ہیں۔ یہ بھی دیکھیے خاص کر کے فرمائیے گا، اس کا قافیہ بھی، اور خاص کر کے فرمائیے گا کہ ستارے بن کے، ستارے بن کے علی کی شجاعتوں کے نقوش، ستارے بن کے علی کی شجاعتوں کے نقوش کس آب و تاب سے برج اسد میں رہتے ہیں، ستارے بن کے علی کی شجاعتوں کے نقوش کس آب و تاب سے برج اسد میں رہتے ہیں، کس آب و تاب سے برج اسد میں رہتے ہیں۔ میں روشنی کا قصیدہ نگار ہوں سرور، میں روشنی کا قصیدہ نگار ہوں سرور، اندھیرے اس لیے مجھ سے حسد میں رہتے ہیں، میں روشنی کا قصیدہ نگار ہوں سرور،
علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، علی کے حال کا ماضی ہے اور نہ مستقبل، علی ازل سے لباس ابد میں رہتے ہیں، علی ازل سے لباس، علی کی وجہ سے چہرہ ہوئے صفات خدا، علی کی وجہ سے چہرہ ہوئے صفات خدا، یہ آئینے ہیں مگر خال و خط میں رہتے ہیں، یہ آئینے ہیں مگر خال و خط میں رہتے ہیں۔ مطلب کہ شرم رہیے، یہ مارکس نچھے ارسطو ظہور ہونے تک، سمجھیے گا، دیکھیے گا، یہ مارکس نچھے ارسطو ظہور ہونے تک، خیال و لفظ کے جادو ظہور ہونے تک، خیال و لفظ کے جادو، یہ سب فلاسفرس ہیں، فلاسفی جو ہے وہ ہمبک کہلاتی ہے۔ مطلب فرمائیے گا کہ یہ مارکس نچھے ارسطو ظہور ہونے تک، خیال و لفظ کے جادو ظہور ہونے تک، مطلب فرمائیے، ہے اشتراک و مساوات کے پس پردہ، ہے اشتراک و مساوات کے پس پردہ، گروہ بندے منو تو ظہور ہونے تک، گروہ بندے منو تو، گروہ بندے منو تو ظہور ہونے تک، یہ اختیار، یہ اختیار کے زندہ میں قید مجبوری، یہ اختیار کے زندہ میں قید مجبوری، یہ رسم عہد ہلاکو ظہور ہونے تک، یہ رسم عہد ہلاکو، یہ رسم عہد ہلاکو ظہور ہونے تک، یہ مفلسی کے پسینے سے اترے زر کی کشید، یہ مفلسی کے پسینے سے اترے زر کی کشید، قبا میں پھول سی خوشبو ظہور ہونے تک، یہ مفلسی کے پسینے سے اترے زر کی کشید، قبا میں پھول سی خوشبو ظہور ہونے تک، قبا میں پھول سی خوشبو ظہور ہونے تک، یہ زر خرید غلاموں کے انجمن آرا، یہ زر خرید غلاموں کے انجمن آرا، تیری صفے ہیں دو زانو ظہور ہونے تک، تیری صفے ہیں دو زانو، تیری صفے ہیں دو زانو ظہور ہونے تک۔ میں اور میے کہ ذرا ذرا میں جبین انا پہ بل آنا، کہ ذرا ذرا میں جبین انا پہ بل آنا، یہ کچ کلائی یہ ابرو ظہور ہونے تک، ذرا ذرا میں جبین انا پہ بل آنا، یہ کچ کلائی یہ ابرو ظہور ہونے تک، یہ خواہشوں کا سبک پا خرام نازیبا، یہ خواہشوں کا سبک پا خرام نازیبا، حوث کے پاؤں میں گھنگرو ظہور ہونے تک، یہ خواہشوں کا سبک پا خرام نازیبا، حوث کے پاؤں میں گھنگرو ظہور ہونے تک۔ مطلب فرمائیے گا، یہ خوف جان سے ہر ایک لمحہ وحشتوں کا شکار، یہ خوف جہاں سے ہر ایک لمحہ وحشتوں کا شکار، یہ دشت میں رمے آہو ظہور ہونے تک، یہ دشت میں رمے آہو ظہور ہونے تک، بے اعتبار مفادات تولنے والے، بے اعتبار مفادات تولنے والے، یہ مصلحت کے ترازو ظہور ہونے تک، بے اعتبار مفادات تولنے والے، بے اعتبار مفادات تولنے والے، یہ مصلحت کے ترازو ظہور ہونے تک۔ اب دیکھیے گا یہاں سے خاص کر کے میں یہ دیکھیے گا گریز کے، ہر آئینے میں، ہر آئینے میں کوئی بال کیا کرے چہرے، ہر آئینے میں کوئی بال کیا کرے چہرے، مگر یہ فرق سر منہ ظہور ہونے تک، ہر آئینے میں کوئی بال کیا کرے چہرے، مگر یہ فرق سر منہ ظہور ہونے تک،
मगर ये फर्क है सरे मुंह जहूर होने तक ये कहीं इधर हिजाब उठा और उधर गिरी दस्तार। इधर हिजाब उठा और उधर गिरी दस्तार ये इख्तदार पर काबू जहूर होने तक ये इख्तदार पर काबू जहूर होने तक मिलाए कि फिर उसके बाद न फिरौनियत न दार आई। फिर उसके बाद न फिरौनियत न दार आई गुरूर ताकत बाजू जहूर होने तक। गुरूर ताकत बाजू जहूर होने तक मुला फरमाइएगा देखिएगा खासकर मुला फरमाइए कि दिलों से डेरा उठा लेगा तेरे आते ही। दिलों से डेरा उठा लेगा तेरे आते ही कयामे काफिलाए हूँ। दिलों से डेरा उठा लेगा तेरे आते ही कयामे काफिलाए हूँ जहूर होने तक। कयामे काफिलाए हूँ जहूर होने तक जो रात दिन ना रहेंगे तेरे जहूर के बाद। खास जो रात दिन ना रहेंगे तेरे जहूर के बाद है शाखे वक्त पर जुगनू जहूर होने तक। जो रात दिन ना रहेंगे तेरे जहूर के बाद है शाखे वक्त पर जुगनू जहूर होने तक। के सहर हुसैन के गम की तो शाम हिजर तेरी। सहर हुसैन के गम की तो शाम हिजर तेरी ये दोनों वक्त के आंसू जहूर होने तक। सहर हुसैन के गम की तो शाम हिजर तेरी ये दोनों वक्त के आंसू जहूर होने तक। के हजार करवटें बदले मरीज हिजर मगर सुकून कहाँ किसी पहलू जहूर होने तक। जहूर होने तक। तीन चार शेर है खास करके हमें देखिएगा कि नसीमे सुबह इसका ये खासियत देखिए कि नसीमे सुबह ये कहती है सर्व सुंबुल से। नसीमे सुबह ये कहती है सर्व सुंबुल से। नसीमे सुबह ये कहती है सर्व सुंबुल से ये हुस्ने कामतो गेसु जहूर होने तक। ये हुस्ने कामतो गेसु नसीमे सुबह ये कहती है सर्व सुंबुल से ये हुस्ने कामतो गेसु जहूर होने तक। कि तू ही तो इनका मुसल्ला बनेगा आबे रवा। कि तू ही तो इनका मुसल्ला बनेगा आबे रवा जरा ठहर तो लबेजू जहूर होने तक। तू ही तो इनका मुसल्ला बनेगा आबे रवा जरा ठहर तो लबेजू जहूर होने तक। के जवारे गैब में है जुल्फकारे कत्ता। जवारे गैब में है जुल्फकारे कत्ताला के काफ में है परीरू जहूर। जवारे गैब में है जुल्फकारे कत्ताला के काफ में है परीरू जहूर होने तक। के काफ में है परीरू जहूर होने तक। के देखिएगा शेर के खिलाफे मातमे सरवर सरे वरक तहरीर। खिलाफे मातमे सरवर सरे वरक तहरीर ये सारी फारसी उर्दू। खिलाफे मातमे सरवर सरे वरक तहरीर ये सारी फारसी उर्दू जहूर होने तक। दो शेर आखिरी बुलाओ ये कि बहाओ खूब के फिक्रे यजीदियत के खिलाफ। बहाओ खूब के फिक्रे यजीदियत के खिलाफ जिहादे चश्माए आंसू जहूर होने तक। बहाओ खूब
فکر یزیدیت کے خلاف جہاد چشم ہے آنسو، جہاد چشم ہے آنسو ظہور ہونے تک، کہ زیارتوں میں دعاؤں میں اور عریضوں میں، زیارتوں میں دعاؤں میں اور عریضوں میں امام عصر مدعو ظہور ہونے تک۔